बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आज तो अगर ख़बर भी हो और बहुत बड़ी भी हो तो आप और मैं तो डिस्कस कुछ नहीं किया करते। आज का दिन कॉलर्स का दिन होता है, इंतज़ार किया करते हैं उनकी कॉल का। 0512805031। आपको तो ज़बानी याद हो गया भाई। बस देख लें, आप आपके साथ रह रहे कि मेमोरी भी तेज़ हो रही है। कल सदर ममलिकत जो है बड़ा ख़िताब करने वाले हैं पार्लियामेंट से, वो भी एक ख़बर है, लेकिन हम उसको इसलिए डिस्कस नहीं करते क्योंकि इतने अरसे के बाद वो जो आपके दोस्त गए हैं वो 2003 आखिरी ख़िताब किया, उसके बाद कहा कि ये जो पार्लियामेंट है ये महज़ब नहीं है, तो इसलिए मुझसे ख़िताब नहीं किया जा रहा। के हवाले से मेरा ख्याल है ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात मुश्ताक ये देखने की होगी, मुझे इत्तला मिली है बहुत रिलायबल सोर्सेज से कि आसिफ अली जरदारी साहब ने फ़ोन भी किया आज मियाँ साहब को, ठीक, और ये कहा कि मुझे उम्मीद है कि आपके छोटे भाई की पहली जो तकरीर है जॉइंट सिटिंग से उसमें आप आएंगे, और कहा कि आप प्रेसिडेंट बॉक्स में बैठे। तो मेरा ख्याल है ये अच्छा लगेगा कि एक साहब ऐसे थे जो कि 2003 के बाद मौके दिखा के वहाँ से चले गए थे, कभी आए नहीं। तो कम अज़ कम विद ऑल सेड एंड डन, इख्तलाफात भी अपनी जगह पे, जुदाई भी अपनी जगह पे, कि पहली मरतबा मुंतखब सदर जो है वो ख़िताब कर रहे हैं जॉइंट सिटिंग से, अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी कर रहे हैं, और वहाँ पे मेन अपोजिशन पार्टी के जो सरबराह हैं बावजूद पार्लियामेंट के वो मेंबर नहीं हैं वो मौजूद हों, तो इससे एक अच्छा मैसेज आएगा। दूसरा, कल की एक और बड़ी अच्छी खबर ये है कि वो जो क्रॉस LOC ट्रेड है ना, उसमें कश्मीरियों को रिलीफ देने के लिए जो ट्रक सर्विस शुरू की जा रही है, उसका वफ्द कल पाकिस्तान से जा रहा है इंडिया। 22 तारीख को मुज़ाकरात होंगे, और अच्छी बात, सिग्निफिकेंट बात यह है जिसके बारे में हमारे वो बात हो रही थी, महबूबा, बिल्कुल महबूबा मुफ्ती प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने इनिशिएटिव लिया, और अच्छी बात जो है कि चौधरी एजाज साहब जो एडिशनल सेक्रेटरी हैं उसकी क़यादत कर रहे हैं। और उससे भी सबसे बड़ी बात कि फ़र्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान आज़ाद जम्मू और कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी कैप्टन रिटायर्ड खालिद सुल्तान उस वक्त का हिस्सा हैं जो कि वहाँ मुज़ाकरात करेंगे इंडिया। तो ये एक समझ लें आपने, ये उनका वक्त में शामिल होना ऐसे ही है कि जैसे इंडिया क्योंकि आज़ाद कश्मीर को नहीं मानता कि वो भी, तो वो उनकी मौजूदगी वहाँ पे चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर की, ये अच्छा साइन है अगर ये शुरू हो जाए। और एक कितने सीनियर ब्यूरोक्रेट की मौजूदगी आज़ाद कश्मीर से इस बात को फर्दर इंडिकेट करेगी, जिसका हम इशारे दे रहे थे, हमें जो इशारे आ रहे थे वो हम आगे शेयर कर रहे थे अपने देखने वालों से, कि शायद हमारे यहाँ भी कुछ ऐसा वो जो इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट की, हाँ बिल्कुल, देख रहे हैं इस्लामाबाद मुजफ्फराबाद ड्यूल कैरेज वे जो है ना बन रही है, मरी तक पहुँच गई है, यही आगे जो है ना कनेक्ट करेगी कोहाला से सीधा लाइन ऑफ कंट्रोल चिकोठी, और उधर से भी सुना तो ऐसी सड़क बन रही है जिसको अच्छी खासी जो है वो लोग जो है ना वहाँ पे अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर भी बन जाए तो कश्मीरियों के लिए एटलीस्ट जो ताजर पेशा लोग हैं, जिनका वो जो कहते हैं ना कश्मीर की मंडी रावलपिंडी तक तो माल आएगा, लेकिन सबसे पहले आज़ाद कश्मीर में आएगा। अच्छी और दूसरी एक और जो बात है ना मुश्ताक, मेरा अपना ये ख्याल है कि कल भी मेरा ये ख्याल है, अल्लाह करे मैं गलत हूँ, कि सदर ममलिकत कोई बहुत बड़ा इकनॉमिक रिलीफ शायद अनाउंस नहीं कर पाएंगे, मेरा नहीं ख्याल। वो तो न्यूयॉर्क की कॉन्फ्रेंस के बाद ही शायद कोई वहाँ से कुछ लेकिन फिर भी हर हाल ये कि लोग तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अगर ना हो तो मायूसी ऐसी नहीं है। लेकिन बात जो मुझे आज मेरा और आपका दिन नहीं है, नाम खबरें डिस्कस कर रहे हैं, लाहौर से कॉलर हैं, उनके मसाइल हैं, उनकी बात है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, कौन बात कर रहे हैं? हमायूं बोल रहा हूँ जी, लाहौर से। जी हमायूं साहब, मेरा आपसे छोटी सी गुजारिश है जी कि ये मुख्तलिफ प्रोग्रामों में डॉक्टर बाबर रहमान, फौजिया वहाब, शीरी रहमान और कुछ और साहिबान ये लोगों को यानी कि बैक फाइटिंग करके बताते हैं कि जी उन्होंने फलां दरवाजे से भागे। किसके बारे में कहते हैं? ये गवर्नमेंट के बारे में जी, कि ये देखें मायदे से फिर जाना और मायदे के हट जाना जी। क्या इन लोगों को ये नहीं पता कि जो लोग इनकी बातें सुन रहे हैं, क्या उनको इतराक नहीं है कि ये भी झूठ बोल रहे हैं इतना ज्यादा? जी बिल्कुल, शर्म आनी चाहिए जी। नहीं इतना हमायूं साहब देखें मेरी बात, हम जो लाइव कॉल्स लेते हैं, हमें आप ये देखें हमारे साथ थोड़ा सा तावन करें
کہ اتنا سخت زبان استعمال نہ کریں جو کہ آپ کے ظاہرہ دیکھیں ہر کسی کا اپنا ایک مکتبہ فکر ہے، وہ اپنے بارے میں ہم بھی تنقید کرتے ہیں، لیکن اس طرح سے نہ لگے کہ جیسے کوئی ہم کیمپین کر رہے ہیں۔ بہرحال آپ کی بات ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی کا اپنا ایک سٹینڈ ہے، انہوں نے اپنے معاہدے کیے، ان معاہدوں کو پورا نہ کر سکے، یہ پوری قوم دیکھ رہی ہے، لیکن اس کے اوپر میرے خیال میں ہمیں تھوڑا سا کال کویت سے ہے جی۔ السلام علیکم۔ ہلو ہلو جی، آپ کو ہلو، یہ تو پیچھے میوزک کی آواز۔ جی السلام علیکم جی، آپ میوزک تھوڑا سا اگر آہستہ کریں اور ہم سے بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ جی کون بات کر رہے ہیں؟ احمد بول رہا ہوں کویت سے سر۔ جی احمد صاحب۔ مشتاق مناز صاحب بول رہے ہیں؟ جی بول رہا ہوں سر۔ اللہ تعالیٰ نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی 3 نشانیاں بتائی ہیں۔ جی ہیلو جی سن رہے ہیں ہم۔ منافق کی 3 نشانیاں بتائی ہیں کہ منافق آدمی جب بات کرے گا تو جھوٹ بولے گا، جی جب وعدہ کرے گا تو وعدہ خلافی کرے گا، جی اور اگر اس کے پاس امانت رکھوائی جائے گی تو خیانت کرے گا۔ جی اگر کوئی بھی آدمی ان 3 نشانیوں پہ پورا اترتا ہے تو وہ مومن ہے۔ اب آپ خود ہی فیصلہ کیجئے کہ کون مومن ہے۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی۔ یہاں پر تو پھر کوئی بھی مومن نہیں بچے گا لگتا ہے، اور خاص طور پر حکومتوں کے دھندے میں تو یہ کام بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ لیکن دیکھیں یہ لوگ ہمارے جو لوگ کالز کرتے ہیں ہمیں، وہ ان کے اندر ایک غصہ ہے اس ملک میں، دیکھیں نا ہم ڈیلیور نہیں کر سکتے۔ پولیٹیشین جب آتا ہے تو ہم اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں کہ یہ نہیں 8-9 سال کی محرومیاں ہیں، جمہوریت ابھی نئی آئی ہے، لیکن زیادہ ایکسپیکٹیشن ہے، اس لیے یہ غصہ نکال رہے ہیں، اور غصہ سننا چاہیے، ہمارے حکمرانوں کو بھی سننا چاہیے، بالکل، اور تاکہ لوگوں کا قطار سے یہ غصہ ہے یہ میرے اوپر عمر خالد ڈار صاحب شکر اللہ میرے پر نہیں ہے، انہوں نے اسپیشلی کہا ہے کہ خدا کا شکر ہے کہ آپ کے پروگرام میں مشتاق منہاس صاحب ہوتے ہیں، ورنہ آپ جو ہیں وہ تو ہمیشہ یہ کہتے رہتے ہیں کہ امریکہ بالکل ٹھیک کر رہا ہے، حالانکہ میں شاید یہ تو نہیں کہتا، لیکن اور اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ادھر تو چلیں، میں نے کل کہہ رہا تھا نا کہ جی وہ ادھر سے لوگ جا کے جو کہ ان کا کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ عراق پہ حملہ کیوں کیا اور ایران کو کیوں ڈرا رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ اس طرح نہ کریں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بہت خوش ہوں کہ ہمارے آرمی چیف نے جو ہے وہ ایک بولڈ سٹیٹمنٹ دی، اور انہیں امید ہے کہ سٹیٹمنٹ کے بعد جو ہے امریکہ رک جی جائے۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ فیصل آباد سے لائن پہ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی سر، میں فیصل آباد سے علی گوہر شاہ بات کر رہا ہوں۔ جی شاہ صاحب حکم۔ سر یہ میری سمجھ میں ایک بات آ رہی کہ پاکستان بنایا ہے قائد اعظم علی جناح نے، جی ٹھیک ہے نا، تو جو بھی پارٹی کا سربراہ آتا ہے اس کے پیچھے ان کی تصویر لگی ہوتی ہے، قائد اعظم صاحب کی تصویر نہیں لگی ہوتی۔ جی بالکل ٹھیک بات، بالکل صحیح ہے جی، قائد اعظم صاحب کی بھی ہونی چاہیے ہر جگہ، انہوں نے یہ ملک بنایا، اور ظاہر ہے میرا خیال ہے شاید وہ سیاسی جماعتیں اس وجہ سے نہیں لگاتی ہوں گی اپنے لیڈر کی، کہ یعنی قائد اعظم تو بہرحال سب کے رہنما ہیں، شاید ایک یہ وجہ ہوگی۔ نہیں سب بھی، لیکن میری بات سنیں، یہ بات دیکھیں، یہ کنٹروورسی کہاں سے جنم، دیکھیں کسی اور پارٹی نے اگر اس ملک میں حکومت کی ہے تو اس کی پیچھے تصویر کسی اور کی نہیں لگتی، ہمیشہ قائد اعظم کی لگتی تھی۔ یہ صرف پیس پارٹی کے دور میں ہوتا ہے، جب بینظیر بھٹو تھی ان کے پیچھے ذوالفقار علی بھٹو کی تصویر لگتی تھی، اور جب اب آصف زرداری صاحب آئے انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی تصویر کہیں جھاڑ پون کے رکھ دیا الماری میں، اب بینظیر بھٹو صاحبہ کی تصویر لگ رہی ہے، اور وہ بھی قائد اعظم صاحب کے برابر میں۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے برابر کا کوئی لیڈر اس ملک میں نہیں ہے۔ آپ قائد اعظم صاحب کی تصویر اوپر رکھیں، نیچے آپ بے شک اپنے پورے خاندان کی لگا لیں، بے البم لگا لیں، پیچھے گروپ فوٹو لگا لیں، ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے، نہ اس قوم کو اعتراض ہوگا، لیکن بہرحال یہ ماریہ سعید صاحبہ کی ای میل ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ انشاءاللہ شریف برادران جو ہیں وہ ایک دن فائنل وکٹرز یعنی حتمی کامیابی جو ہے وہ انہیں نصیب ہوگی، اور جتنے بھی امریکہ کی حامی قوتیں ہیں اس ملک میں ان کو وہ بالکل ناکام کر دیں گے۔ اور انہوں نے اس کے علاوہ جو ہے وہ چودھری پرویز الہی اور وجاہت حسین صاحب پہ بھی کافی کرٹیسزم کیا ہے، اور اس میں کچھ ایسی باتیں لکھی ہیں جو بدقسمتی سے، جیسے جو آپ کالر کو کہہ رہے تھے کہ ہمارا ایک تھوڑا چودھری بھی دیکھیں نا، وہاں پہ آپ کرمنلز کے خلاف ایکشن کریں، لگتا ہے جی وجاہت فورس کے خلاف ہو گئے، وہ وجاہت فورس کوئی فورس تو نہیں ہے نا، آپ وہاں پہ مختلف کرائم میں ملوث ہیں اور آپ نے شیلٹر لیا ہوا ہے، آپ کہیں جی یہ مسلم لیگی ہیں، مسلم لیگی دیکھیں کسی پارٹی کے اوپر آپ یہ بلیم نہ دیں، آپ پوری دنیا جانتی ہے کہ گجرات کے اندر پچھلے 5 سالوں میں وجاہت فورس نے کیا کیا نہیں کیا، اور خاص کر کے الیکشن میں تو آپ ایک اور صاحب ہیں نوید سید صاحب، انہوں نے یہ لکھا ہے کہ نصرت جاوید صاحب جب کوئی چیز آپ کی پسند کی نہ ہو
تو گاؤں میں جو بوڑھے کتے ہوتے ہیں معذور، آپ ان کی طرح بھونکنا شروع کر دیتے ہیں ویسے وہ گاڑی میں